اب 15ویں صدی میں ہم ہیں. اب ایک بات میں کہہ رہا ہوں اور وہ میری ذاتی رائے ہے, گمان اندازہ, اس میں مجھ سے اختلاف کرنے کا ہر ایک کو حق ہے. میرے نزدیک 15ویں صدی ہجری اب مجدد کامل الامام المہدی سلسلہ تجدید خلافت کی آخری کڑی کے ظہور کا وقت ہے. اس میں مجھے ایک تو قرآن مجید سے اشارہ ملا ہے, اشارہ ہے, میں اسے تفسیر نہیں کہتا. میرے نزدیک قرآن مجید میں چند آیتیں سورہ مدثر کی اور چند آیتیں سورہ انشقاق کی بڑی عجیب ہیں. سورہ مدثر کی آیات میں حضور کی آمد کا نقشہ کھینچا گیا ہے, کلا والقمر واللیل اذ ادبر وصبح اذا اسفر انہا لاحد القبر نذیرا للبشر لمن شاء منکم ان یتقدم او یتاخر. نہیں, قسم ہے چاند کی, کلا والقمر واللیل اذ ادبر, اور رات کی جبکہ وہ پیٹ موڑ لے جانے لگے اور صبح کی جبکہ وہ روشن ہو جائے. حضور سے پہلے 600 برس ایسے گزرے ہیں دنیا میں کہ نبوت کا سورج نہیں تھا, بس چاند جیسے مستعار روشنی چاند کی ہوتی ہے تو سابقہ انبیاء کی مستعار روشنی تو کوئی دنیا میں تھی, دھندلی دھندلی جیسی چاند کی ہوتی ہے, لیکن وہ سورج نہیں تھا. لیکن اب وہ رات ختم ہو رہی ہے, وہ لیل از ادبر جا رہی ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سورج, یہ شمس نبوت و رسالت طلوع ہو گیا, بس صبح اذا اسفر انہا لاحد الکبر. بہت بڑی باتوں میں سے ایک بات ہے جو ہوئی ہے, وہ معمولی واقعہ نہیں ہے, احد الکبر, یہ تاریخ انسانی کے عظیم ترین واقعات میں سے ہے بے شک محمدی. نذیر للبشر, پوری نوع انسانی کے لیے نذیر بن کر آئے. یہ تو ہے حضور کا معاملہ, لیکن اب جو معاملہ ہونا ہے دوبارہ, اس لیے کہ خلافت علی منہاج النبوت دوبارہ اب قائم ہوگی انشاءاللہ. حضور کے بعد میں آپ کو بتا چکا ہوں, خلافت راشدہ ختم ہونے کے بعد سے زوال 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 زوال, تھوڑا سا 2.5 سال کا 2 سال کا وقفہ آیا ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز کا, ورنہ زوال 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 زوال. اگرچہ اس زوال کو 1000 سال لگے ہیں, یہ عمارت جو محمد نے بنائی تھی ایک دن میں نہیں گر گئی صلی اللہ علیہ وسلم, کھنڈر بتا رہے ہیں عمارت عظیم تھی, 1000 سال کے بعد پھر یورپ کے سیلاب نے آ کر اس کو گرایا ہے اور ختم کیا ہے, ورنہ 1000 سال تک سطوت و شوکت کے ساتھ امت مسلمہ تو موجود رہی ہے, چاہے اسلام جو ہے وہ حکومت کی سطح پر موجود نہیں تھا. بہرحال اب جو اس کا دور آیا ہے دوبارہ خلافت علی منہاج النبوہ کا دور, اس کا نقشہ سورہ انشقاق میں کھینچا گیا ہے. فلا اقسم بالشفق, اب دیکھیے سورج غروب ہو گیا, حضور کی بعثت کے وقت وہ سورج رسالت طلوع ہوا تھا, اب وہ سورج غروب ہو چکا ہے. سورج کے غروب ہونے کے بعد صرف روشنی رہ جاتی ہے شفق کی, سرخ سی بس وہی باقی رہ گئی, اور باقی کیا رہ گیا. بدا الاسلام غریباً ویسعود کما بدا فتوبا للغرباء, فلا اقسم بالشفق واللیل وما وسق, رات کی سی تاریکی ہے اور جو کچھ اس نے اپنے اندر جمع کر لیا ہے. والقمر اذا اتسق, اور قسم ہے چاند کی جبکہ وہ بھر جائے, پورا بھرتا ہے کتنے دنوں میں, 14 دن میں, اور 14 صدیوں کے بعد. اب پہلی صدی کا جس نے کہ تجدید کامل کی عمر بن عبدالعزیز, 14 صدیوں کے بعد اب 15ویں صدی میں الامام المہدی کے ظہور کا وقت قریب ہے. اب جو کچھ مجھے حضرت امام المہدی کے بارے میں کہنا ہے, دوبارہ اپنی بات کہہ رہا ہوں, یہ میرا ذاتی گمان ہے, اختلاف کیا جا سکتا ہے. میرا گمان یہ ہے کہ یہ اب جو مجدد آئیں گے وہ حضرت مہدی ہوں گے. پہلی بات تو یہ جان لیجئے کہ مہدی دو ہیں, ایک شیعوں کے مہدی ایک سنیوں کے مہدی, ان میں بڑا فرق ہے. شیعہ حضرات مہدی کو مانتے ہیں, وہ ان کے 12ویں امام ہیں, ان کے عقیدے کے مطابق انہیں پیدا ہونے کے فوراً بعد اس اندیشے سے کہ انہیں قتل کر دیا جائے گا ایک غار میں چھپا دیا گیا تھا,
تقریباً 1200 برس سے وہ اس غار کے اندر ہیں, وہ روپوش ہیں, چھپے ہوئے ہیں, اسی لیے انہیں امام غائب کہا جاتا ہے, اور اب ان کا انتظار ہو رہا اس لیے انہیں امام منتظر بھی کہا جاتا ہے. اس لیے شیعوں کے دار العلوم جو ہوتے ہیں دار العلوم المنتظر, وہ اس لیے کہ ان کا انتظار کیا جا رہا ہے. تو یہ ہے, اب وہ ان کا خیال ہے کہ آخری دور میں, آخری زمانے میں وہ ظاہر ہو جائیں گے, غار سے نکل آئیں گے. دیکھیے میں اس عقیدے کو اس بنا پر رد نہیں کرتا کہ یہ ناممکن ہے کہ کیسے کوئی شخص جو ہے 1200 برس تک کسی غار کے اندر زندہ رہ سکتا ہے. نہیں, میں سمجھتا ہوں ممکن ہے. 300 برس تک اصحاب کہف رہے کہ نہیں رہے, سوئے رہے, 300 ایئرس بنتے. حضرت عیسیٰ اسی حیات ارضی کے ساتھ 2000 سال سے موجود ہیں آسمان پہ کہ نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے حضرت عزیر 100 برس تک مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کر دیے گئے. فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِائَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَ. تو ناممکنات میں سے کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. لیکن یہ کہ آیا کوئی امامت معصومہ کا تصور قرآن اور حدیث سے ہمیں ملتا ہے؟ پھر یہ کیا یہ موروثی امامت کہ حضرت علی کی نسل جو حضرت فاطمہ سے چلی ہے اسی میں یہ امامت ہوگی؟ اس کے لیے ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے, ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. ہم تو سمجھتے ہیں کہ معصومیت ختم ہو گئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, خاتم المعصومین ہے محمد الرسول اللہ, اب ان کے بعد تو اجتہاد ہے اور خلافت ہے. عام معاملات میں اجتہاد ہوگا, نظام خلافت کا ہوگا. تو ہمارے نزدیک جو میں جس مہدی کا نام لے رہا ہوں وہ مہدی ہیں جو ایک مجدد ہوں گے, جیسے کہ مجددین کے نام میں نے آپ کو گنوائے, مجدد الف ثانی ہو, شاہ ولی اللہ ہو, سید احمد بریلوی ہو, شیخ الہند ہو, ایک ہوں گے, انسان بھی پیدا ہوں گے انسانوں کی طرح, عام طور پر اپنی عمر کو, پختگی کو پہنچیں گے, پھر وہ سامنے آئیں گے منظر پر, پھر وہ کام کریں گے, قیادت کریں گے, عرب میں ان کا ظہور ہوگا. دوسری بات یہ نوٹ کر لیجئے حضرت مہدی کے بارے میں, ہمارے ہاں احادیث کے جو مجموعے ہیں ان میں جو ٹاپ کے دو مجموعے ہیں ان میں کہیں حضرت مہدی کا ذکر نہیں ہے, نہ صحیح بخاری میں نہ صحیح مسلم میں. لیکن ہم اسے نظر انداز نہیں کر سکتے کہ صحائے ستہ کی بقیہ چاروں کتابوں کے اندر موجود ہیں, لہذا نظر انداز نہیں کر سکتے.